السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ خیر سے ہو؟ مرسڈیز لایا کنورٹیبل 2008 ماڈل ہے، کنورٹیبل ہے، ایس ایل کے 350، انٹیریئر ہے اندر کا، کنورٹیبل ہے، سولہ ہزار میٹر پہ چلا ہوا، یہ چھت کنورٹنگ کا جو بٹنز ہے وہ یہ دونوں، اس میں 6 سلنڈر انجن ہے، 6 سلنڈر